जरा ये वीडियो देखिएगा। We need more democracy. One word of caution against those who may have some notion that, well, if people who are Islamists come through democracy, finally we will let them go. But let me give you one example. Somewhere during the transition in Algeria, the Islamists use the ladder of democracy to reach at the top, and once they've done it, they kick it off. So therefore, it is very important that you make sure that when they are there, they do not sow the seeds in your constitution and your laws, so that you have to suffer another 3 decades to get rid of them. अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कैसर अहमद राजा। उम्मीद है आपकी तबीयत बिल्कुल ठीक होगी। जो वीडियो आपने देखी है ये नई नहीं है, हो भी नहीं सकती, इसलिए कि आसमा जहांगीर साहिबा जो हैं वो इस दुनिया में नहीं हैं। ये एक्चुअली मई 2012 की वीडियो है जो उन्होंने ओस्लो में एक तकरीब के दौरान उन्होंने ये तकरीर की और उसकी ये वीडियो बनी। यू माइट बी वंडरिंग कि इतनी पुरानी वीडियो वे मैं क्यों बात कर रहा हूँ। वेल, इसलिए कि आजकल आसमा जहांगीर साहिबा के जो मानने वाले हैं, जो उनकी एक रूहानी प्रोजनी है पाकिस्तान में, वो दोबारा से इस वीडियो को रिवाइव कर रहे हैं और बता रहे हैं कि कितनी अच्छी थी आसमा जहांगीर साहिबा और डेमोक्रेसी के हवाले से कैसी कैसी उन्होंने बातें की। सो आई थॉट टू गिव यू अ ब्रेक डाउन कि आसमा जहांगीर साहिबा भी कितनी लाइलम थी उन सारे सेकुलर्स की तरह जो पाकिस्तान में आमतौर पे दानिश्वर कहलाते हैं। एग्ज़ाम्पल के तौर पे एक साहब हैं इस्लामाबाद में, बहुत बड़े दानिश्वर हैं सेकुलर्स के। वो ये फरमाते हैं कि हमारा दरस निज़ामी जो है ये इमाम गज़ाली के ज़माने से चला आ रहा है। एक और दानिश्वर हैं, वो भी बड़े तगड़े आदमी हैं, वो ये फरमाते हैं कि जो मुतज़िला हैं इनकी गवर्नमेंट ख़त्म हुई थी जब बगदाद का सुकूत हुआ था। या एंड जस्ट मच मोर। ये तो सिर्फ इंडिकेटिव चीज़ें हैं। तो इन साहिबा ने भी अपनी यहाँ पे एक जहालत दिखाई है, उसमें मैं बात करूँगा। पहले इस चीज़ का मैं तर्जुमा कर दूँ कि वो क्या फरमा रही थी। वो कह रही थी कि जहाँ पे कम जमहूरियत हो वहाँ पे ज़्यादा होनी चाहिए, लेकिन एक चीज़ का ख्याल रखें कि जो इस्लामिस्ट लोग हैं जब ये हुकूमत में आते हैं तो आपको ये नहीं होना चाहिए फिर कि अगर उन्होंने कुछ गलत किया तो हम इनको निकाल देंगे। क्योंकि अल्जीरिया की मैं आपको एग्जांपल दे रही हूँ कि वहाँ पे जमहूरियत की सीढ़ी पे पाँव रख के ये लोग ऊपर गए, जब ताकत में आ गए तो फिर इस सीढ़ी को उन्होंने धक्का दे दिया, साइड पे गिरा दिया, यानी कि कोई और ताकत में ना आ सके। तो आपने नज़र रखनी है इस चीज़ पे कि ये आपके आइन और कानून में कुछ ऐसे बीज न बो दे कि फिर आपको 20-30 साल इनको निकाल ही ना सके। ये है मुख्तसर तर्जुमा उनकी इस वीडियो का। नाउ हियर आर द प्रॉब्लम्स। पहली बात है कि इस्लामिस्ट से ही उनको क्यों प्रॉब्लम है। डज ही इवन नो कि इस्लामिस्ट क्या होता है और इस्लामिस्ट क्यों बुरा होता है, पर्टिकुलरली वो इस्लामिस्ट जो जमहूरी तरीके से ताकत में आया हुआ है। कैम्ब्रिज डिक्शनरी तर्जमा करती है कि इस्लामिस्ट एक ऐसे आदमी को कहा जाता है जो इस्लाम पे बहुत ज़्यादा यकीन रखता है और ये समझता है कि जो पॉलिसी है वो भी इस्लाम से इन्फ्लुएंस होनी चाहिए। आम तौर पे आप कोई भी डिक्शनरी देखें तो आपको यही तर्जुमा मिलेगा कि वो लोग जो इस्लाम को बहसीत निज़ाम समझते हैं कि होना चाहिए, उनको इस्लामिस्ट कहा जाता है, यानी कि दुनिया का हर मुसलमान, एब्सोल्युटली हर मुसलमान, अनलेस कि ये जो एक नई ब्रीड है, ये जो खुद को सेकुलर मुस्लिम्स कहते हैं कि इस्लाम को साइड पे रखो और सियासत को साइड पे रखो। हिस्टोरिकली स्पीकिंग तो इस्लाम में कभी तसव्वुर आया ही नहीं कि इस्लाम और निज़ाम दो अलहदा चीज़ें हैं। इस्लाम बुनियादी तौर पे एक निज़ाम ही है जिसमें पूरे के पूरे दाखिल हो जाने का हुक्म है। तो उनको प्रॉब्लम है अब पाकिस्तान, माफ़ी चाहता हूँ, पाकिस्तान नहीं, दुनिया के कोई 1.5-2 अरब लोगों से। ऑब्वियसली दैट्स एग्जैजुरेशन, मैं सिर्फ जो अडल्ट हैं उनकी बात कर रहा हूँ, इस 1.5-2 अरब में तो बच्चे भी आ जाएंगे, कि सारी दुनिया के मुसलमानों से उनको प्रॉब्लम है कि ये अच्छे लोग नहीं हैं। इवन अगर ये जमहूरी तरीके से भी आ जाएं ना, मैं ख़ुद एक जमहूरियत पसंद इंसान हूँ, इससे मेरी मुराद लिबरल जमहूरियत नहीं है, इससे मेरी मुराद बड़ी सिंपल है कि एक इस्लामी मुल्क में जो इस्लामी निज़ाम है वो होना चाहिए, लोगों के पास ये राय होनी चाहिए। अगर एक से ज़्यादा लोग समझते हैं कि वो इस निज़ाम को लेके आ सकते हैं तो वो किसी एक आदमी को उसका वो इंतखाब करें, और अगर इंतखाब करने के बाद वो आदमी अगर वो समझते हैं कि अब वो उन लाइंस पे नहीं रहा, यानी कि इस्लाम की इम्प्लीमेंटेशन, उसकी नफाज की तरफ वो नहीं मेहनत कर रहा, पहलू तही कर रहा है, तो उसको रिमूव करके एक और आदमी को ले हैं। दैट टाइप ऑफ डेमोक्रेसी मेरे ख्याल में दुनिया में कोई भी इसको इग्नोर नहीं करेगा। लेकिन आसमा जहांगीर साहिबा एक स्पेशल ट्रीटमेंट चाह रही हैं कि इस्लामिस्ट लोगों को आप देखिएगा कि ये अच्छे लोग नहीं होते, क्योंकि 20-30 साल तक आप इनको निकाल नहीं पाएंगे। उन्होंने एक्सप्लेन नहीं किया कि 4-5 साल वाली जमहूरियत ही क्यों अच्छी है, 20-30 साल वाली क्यों नहीं है। सो फॉर एग्जांपल, अगर एक पार्टी आती है, इस मैंडेट पे आती है कि हम 30 साल के लिए हुकूमत करेंगे, आइन में तब्दीली पैदा करेंगे, और लोग इस मैंडेट को इज्जत देते हैं, उनको वोट देते हैं, देन हाउ एग्जैक्टली इज़ दैट रॉन्ग? ये उन्होंने एक्सप्लेन नहीं किया। पर
جو پرٹیکولرلی غلط اگزامپل جو میں ان کی جہالت کی بات کر رہا تھا کہ اس میں انہوں نے اگزامپل دی ہے الجیریا کی. وڈ یو بلیو کہ وہ لوگ جو بیسک اخبار پڑھتے ہیں ایون ان کو بھی پتا ہے کہ الجیریا کی اگزامپل ٹوٹلی غلط ہے. ایک جھوٹی اگزامپل دے دی انہوں نے اپنی غلط بات کو ٹھیک ثابت کرنے کے لیے. دیکھتے ہیں کہ الجیریا میں کیا ہوا تھا. وہ بات کر رہی ہیں 1991 کے الیکشن کی. پر ہوا یہ تھا کہ اسلامک سیلویشن فرنٹ جس کو مغربی دنیا FIS کے نام سے جانتی ہے اور یہی اس کا نام عام طور پہ دنیا میں مشہور ہوا, 1991 دسمبر 1991 میں اس نے الیکشن لڑا اور 59% اس نے ووٹ حاصل کیے. امیجن دیٹ. یہ پہلا راؤنڈ تھا. جو دوسرا راؤنڈ ہے اس میں جو پریڈکشن تھی کہ ایک لینڈ سلائڈ وکٹری کی طرف جا رہے ہیں, اس کے مقابلے میں جو سیکولر پارٹیز ہیں وہ بری طرح سے الیکشن ہار گئیں. 13 جنوری کو الیکشن ہونا تھا لیکن 11 جنوری کو کیا ہوتا ہے, امریکہ فرانس ان کو اچھا نہیں لگتا کہ ایک اسلامک پارٹی آ رہی ہے جو کہ اوپنلی بات کرتی ہے فلسطین کے حقوق پہ, اوپنلی بات کرتی ہے اس وقت جو گلف وار وغیرہ چل رہی تھی اس کے خلاف, تو یہ جو ماحول بنا ہوا تھا اس کے خلاف. تو ان کو پھر یہ چیز بڑی بری لگی. انہوں نے کیا کیا کہ دوسرے راؤنڈ سے پہلے ہی وہاں پہ ایک سیکولر کو لوگوں کے اوپر مسلط کر دیا. ویل ڈاکومنٹڈ باتیں ہیں, بہت سی آپ کو اس پہ تحریریں ملیں گی, کتابیں ملیں گی. ڈائریکٹ نہیں گئے لیکن اس کو آرکسٹریٹ کیا امریکہ نے فرانس کے ذریعے, اور اس کے بعد پھر وہاں پہ جا کے جو ایک جمہوریت وہاں پہ ہونے والی تھی, بننے والی تھی, وہ ساری کی ساری ختم ہو گئی نا. اور یہ یعنی کہ وہاں بات ختم نہیں ہوئی. FIS کے 40,000 تک کے لوگ جو ان کو اریسٹ کیا گیا. اگلے 12-13 سال مسلسل ایک سول وار رہی. کوئی 2 لاکھ تک بندہ ان کی جانیں گئی. 10 لاکھ تک کے اراؤنڈ بندے ہیں جن کو جو ملک چھوڑنے پہ مجبور ہوئے. پورا ملک جو ہے ایک ٹرمول میں آ گیا. کیوں؟ اس لیے کہ سیکولرزم کو بچانا تھا. اب جمہوریت مرتی ہے تو مرے, لیکن ایسا نہ ہو جائے کہ اس جمہوریت سے اسلامسٹ حکومت میں آ جائیں. اب آسمہ جہانگیر صاحبہ نے کیوں اتنی بڑی منافقت کی ہے یہ تو وہ بتا سکتے ہیں یا ان کے شاگرد بتا سکتے ہیں کہ اگر آپ جمہوریت پسند ہیں تو پھر وہ جمہوریت مسلمانوں کی ہو اور ایک مسلم پارٹی آئے تو پھر کیوں قابل قبول نہیں ہے. تو یہ بات میں ضرور کہوں گا کہ جو آپ نے کلپ دیکھا ہے اس کے فوراً بعد اگلا جملہ آسمہ جہانگیر صاحبہ کا یہ تھا کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ اسلام مخالف بھی ہوں اور جمہوریت پسند بھی ہوں. But that's exactly what you just said. ایگزیکٹلی آپ نے یہی کہی. تو اس کے بعد ایک جملہ کہنے سے آپ کی پالیسی تو سامنے نہیں آئے گی. آپ نے یہ جو بات کہی ہے اس سے پالیسی آپ کی سامنے آئے گی. جو جھوٹ آپ نے بولا ہے اس سے آپ کی پالیسی سامنے آئے گی. But there is much deeper problem here. یہ تو ڈکٹیٹرشپ کے خلاف ساری زندگی جو انہوں نے اپنا کیریئر بلڈ کیا کہ میں ڈکٹیٹرشپ کے خلاف ہوں. ان باتوں کو اگر آپ غور سے سنیں جو انہوں نے تقریر میں فرمائی ہیں تو ایک بڑا اہم سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر ایک اسلامسٹ پارٹی حکومت میں آ جاتی ہے اس لیڈر کو یوز کر کے تو اس کو نہیں کامیاب ہونے دینا. آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ وہ کوئی ایسی قانون سازی نہ کرے, آئین سازی نہ کرے کہ وہ طاقت میں زیادہ دیر رہ سکیں. تو یہ کس سے کہا جا رہا ہے؟ کس سے کہا جا رہا ہے کہ آپ نے آنکھ رکھنی ہے؟ لوگ تو نہیں ہو سکتے اس لیے کہ لوگوں نے تو جمہوری ایکسرسائز کے ذریعے ان کو وہ طاقت میں لے کے آ گئے. تو پیچھے ڈکٹیٹرشپ ہی بچتی ہے. جیسے کتنی گہری کاٹ ہوتی ہے ان لوگوں کی. ساری زندگی ڈکٹیٹرشپ کے خلاف قیام کرنا یہ سلوگن ہے جس خاتون کا. وہ ڈکٹیٹرشپ کو یہاں پہ پریفر کر رہی ہے صرف اس لیے کہ کہیں اسلام پسند حکومت میں نہ آ جائیں. اسی میں بہت زیادہ خاتون پہ بات نہیں کرنا چاہتا اور اگر یہ ویڈیو ریوائیو نہ کرتے تو میں بھی شاید اس پہ بات نہ کرتا. بٹ یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ منافقوں کا یہ کتنا بڑا ٹولہ ہے. دے ہیو نو پرابلم کہ مسلمانوں کی خواتین سے حجاب چھین لیے جائیں, بھلے وہ چھینے جائیں سینٹرل ایشیا میں یا وہ چھینے جائیں ایران میں جو شاہ تھا وہاں کا. اب وہ جو شاہ جس کی میں بات کر رہا ہوں 1930s کی جس کے قوانین تھے جس نے 1925 میں ایران کو سیکولر ڈکلیئر کیا, وہ کیپٹلسٹ تھا. جو یہ دوسری جو تھے سینٹرل ایشیا والے جنہوں نے حجاب کے خلاف کمپینز کی ہوئی تھی یہ سوشلسٹ تھے. یعنی کہ دونوں طرح کے سیکولر. مصطفیٰ کمال کا سیکولرزم بھی ہم نے دیکھا ہوا ہے, یہ الجیریا کا بھی دیکھا ہوا ہے. اس کے علاوہ نارتھ افریقہ میں ہم نے اور ملکوں میں دیکھا ہے جہاں پہ اذانوں پہ پابندی, اسلام پہ پابندی, پردے پہ پابندی. ابھی بھی سینٹرل ایشیا میں ازبکستان وغیرہ اس طرح کے ملک ہیں, داڑھی پہ پابندی اینڈ سو فورتھ. پوائنٹ یہ ہے خواتین و حضرات کہ یہ جو میں ایسے چورن جو بیچتے ہیں کہ سیکولرزم بڑی نیوٹرل پوزیشن ہوتی ہے, اور جو انہوں نے بڑے بڑے بت بنائے ہوئے ہیں جن میں آسمہ جہانگیر صاحبہ بھی ہیں کہ یہ ساری زندگی یہ جمہوریت کے لیے اسٹرگل کرتے رہے اور سیکولرزم کے لیے اسٹرگل کرتے رہے اور وہ کتنی اچھی چیز ہے. تو اس پروڈکٹ کو بیچنے کے لیے یہ ان کے پاس بڑے بت تھے
ان کی بھی منافقت آپ کے سامنے ہے، ان کی بھی باتیں آپ کے سامنے ہیں کہ صرف اسلامی حکومت نہ آ جائے، اس چیز کو ہم نے اچیو کرنا ہے، بھلے 2 لاکھ بندہ مارا جائے، 10 لاکھ ملک چھوڑ دے، ایک سیاسی پارٹی کو اب ڈیزولو کر دیں جیسے انہوں نے کر دیا، یعنی اندازہ کریں کہ 59% ووٹ دینے والی پارٹی دسمبر میں مارچ تک ڈیزولو ہو چکی تھی۔ یہ ہیں ان کے اصل چہرے، اینڈ دیٹ از وائی یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ ہو دے آر۔ یہ ان کے نام پہ کانفرنسز کریں، یہ ان کے نام پہ جلسے کریں، یہ ان کے نام پہ فیسٹیولز کریں، یا ان کے نام پہ دھمالیں ڈالیں، یہ اس تاریخ کو نہیں جھٹلا سکتے جو ان کے سیکولرز کی ہے، اور وہ بڑی سمپل ہے کہ سنجیاں ہو جن گلیاں دے وچ سیکولر یار پھرے، جہاں تک اسلامی حکومتوں کا تعلق ہے ان کو قتل کر دو، مار دو، جو مرضی کرو، بس وہ حکومت میں نہیں آنے چاہیے۔